أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میں سید بلال آپ کا میزبان آپ کی میزبانی میں مسجد پنجتن کا جو تعمیری کام جاری ہے اس کے مزید تفصیلات لے کر حاضر ہوا ہوں یہ دیکھیے حرم مسجد کا جو ہے مسجد پنجتن کا یہ ماربل کا کام ہو چکا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں الحمدللہ یہ پوری مسجد جو ہے وہ ماربل سے مزین کر دی گئی ہے اور انشاءاللہ العزیز مسجد کا محراب و منبر کا کام باقی ہے جبکہ دروازے بنائے جا رہے ہیں اور اوپری منزل پر بھی کام چالو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں الحمدللہ یہ ابھی سفید سفید ماربل جب پالش ہوگی اور چمکنے لگے گا تو انشاءاللہ العزیز یہ مسجد پنجتن جو بمبئی میں نسبت پنجتن سے پہلے نام کی مسجد ہے یہ مسموم ہے پنجتن کی نسبت سے مسجد پنجتن چمکتی دمکتی مسجد آپ کو نظر آئے گی انشاءاللہ یہ اوپری منزل جاتے ہوئے سیڑھیاں دیکھیے پوری ماربل سے لگا دیے گئے ہیں ماربل یہاں پر یہ دیکھیے پہلے منزلے پر مسجد پنجتن کا پلمبنگ کا کام چالو ہے یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں اور یہ کافی کام باقی ہے اس میں یہ حجرے بنے ہوئے ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں دوسرے منزلے پر یہ کمرے بنے ہیں اور یہ سارا دوسرا منزلہ ہے جبکہ اوپر کی جانب سیڑھیاں آپ دیکھ سکتے ہیں جاتے ہوئے یہ ٹیرس کی طرف ہے یہ وضو خانہ یہاں بھی بنے گا انشاءاللہ یہ اوپر ہم ٹیرس کی طرف آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس مسجد کا کام جاری ہے اور انشاءاللہ العزیز ان قریب جو ہے یہ مسجد نمازیوں کے لیے کھل جائے گی جب یہ کام مکمل ہو جائے گا پانی کی ٹاکیاں بھی آ چکی ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں الحمدللہ ایک اچھی خاصی رقم جو ہے ابھی بھی ضرورت ہے اور انشاءاللہ العزیز یہ مسجد پنجتن کی تعمیر میں آپ جتنا حصہ لیں گے الحمدللہ یہ ہماری آخرت کا سرمایہ ہے اب مسجد کا جو ہے محراب و منبر کا کام ہونا باقی ہے اور اس تعمیر میں جو حصہ لے گا اب مسجد کو بنانے کا کام بھی جاری ہے سنوارنے کا کام بھی جاری ہے سجانے کا کام بھی جاری ہے اگر ہم اس اللہ کے گھر کو بنانے میں سجانے میں سنوارنے میں انشاءاللہ العزیز مدد کریں گے اس بانیان مسجد کی فہرست میں ہمارا نام لکھا جائے گا تو انشاءاللہ ہماری دنیا بھی سنور جائے گی ہماری قبر بھی سنور جائے گی ہماری آخرت بھی سنور جائے گی ہم دعا گو ہے اللہ رب العزت سے کہ روح زمین پر جتنی مساجد بنائی جا چکی ہے جتنی بنائی جا رہی ہے یا جتنی بنائی جائے گی ماضی حال اور مستقبل میں اللہ رب العزت تمام بانیان مسجد کو رحمتوں راحت و بخششوں سے نوازے اور اللہ رب العزت اپنی بے پایا رحمتوں سے نوازے اپنی ازلی ابدی نعمتوں سے سرشار فرمائے اور تمام ہی بانیان مسجد کو شرقائے تعمیر مسجد کو مولا کریم بخشش و مغفرتوں کی ازلی ابدی نعمتوں سے سرشار فرمائے اور جب قیامت کے دن یہ مساجد جب اللہ کے حضور شفاعت کرے تو ہمارے حق میں شفاعت اللہ رب العزت ان مسجدوں کی قبول فرمائے اور جب یہ مسجدیں پل سراج سے جو ہے کشتیوں کی شکل میں متشکل ہو کر جب پل سراج سے گزر کے جنت میں داخل ہو تو اللہ رب العزت ان مسجدوں کی کشتیوں میں ہمیں سوار فرما کر اللہ رب کریم ہمیں جنت میں داخل فرمائے ہم آپ کو اب بھی موقع ہے اپنے ہاتھ سے یہ مسجد کی تعمیر کا اپنے لیے جنت میں گھر بنانے کا اپنی قبر سنوارنے کا اپنی دنیا سنوارنے کا اپنی آخرت کو سجانے کا موقع نہ جانے دیں امید ہے آپ اس شرکت میں اس کام کی تعمیر کی کام میں شرکت فرما کر اللہ رب العزت کے حضور اپنا جو ہے اکاؤنٹ میں اپنی نیکیاں درج فرمائیں گے اللہ تمام کو جزاکم اللہ خیر سے نوازے جزاکم اللہ خیر فی الدارین کثیرن کثیرا اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں مسجد پنجتن مسجد صابریہ مسجد کا آپ کو جو ہے وہ اکاؤنٹ بینک ڈیٹیل ملے گا بار کوڈ ملے گا کیونکہ مسجد پنجتن جو ہے یہ تعمیر کرنے والی کمیٹی مدرسہ صابریہ مسجد گونڈی ممبئی 43 ہے دیکھ سکتے ہیں سامنے جو پیلی کلر کی منزل نظر آ رہی ہے وہ روڈ ہے اور اس کے درمیان میں چونکہ یہ گلیاں تنگ ہیں راستہ تنگ ہے مسجد میں آنے کا تو ہماری ٹیم نے یہ پانی کی ٹاکیاں 3,000 لیٹر کی دو ٹاکیاں جو ہے یہ اوپر ہی اوپر چھتوں کے اوپر سے یہ چھت جو نظر آ رہی ہے آپ کو ان چھتوں کے اوپر سے جو ہے لا کر یہ دیکھیے آپ یہاں پر یہ پانی کی ٹاکیاں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ دو پانی کی ٹاکیاں یہاں پر ٹیرس پر رکھی ہوئی ہے جزاکم اللہ خیر فی الدارین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ